रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 40 असूल। खुराक तहज़ीब का तीसरा बड़ा उनसर होती है। आप अगर किसी कौम, किसी ख़ानदान या किसी शख्स की तहज़ीब का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप सिर्फ़ इतना देख लें कि वो क्या खा रहा है और कैसे खा रहा है। आपको मज़ीद तहक़ीक़ की ज़रूरत नहीं रहेगी। हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन ज़िंदगी के 40 असूलों में 7 असूल सिर्फ़ खाने से मुताल्लिक़ हैं। मैं 2 असूल पिछले कुछ किताबों में लिख चुका, जबकि बाकी 5 ये हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गर्म खाने को फूंक से ठंडा ना करो, पंखा इस्तेमाल कर लिया करो। यह फरमान भी हाइजीन पर बेस करता है। हम जब गर्म खाने को फूंक मारते हैं तो हमारे मुंह के बैक्टीरिया खाने को जहरीला बना देते हैं। ये हरकत तहज़ीब और शाइस्तगी के मुनाफी भी है। फरमाया, खाते हुए खाने को सूंघा ना करो। खाने को सूंघना बदतहज़ीबी भी होती है और खाने की खुशबू हमारी नाक के अंदर मौजूद सूंघने के खुलियों और फेफड़ों की दीवारों को भी ज़ख्मी कर देती है। हमें छींक भी आ सकती है और ये छींक सारे खाने को बर्बाद भी कर सकती है। फरमाया, अपने खाने पर उदास ना हुआ करो। हम अमूमन खाने की मिकदार और क्वालिटी पर उदास हो जाते हैं। हम हमेशा खाना खाते वक्त दूसरों की प्लेट की तरफ देखते हैं। ये आदत हमारे अंदर नाशुक्री पैदा कर देती है। हम अगर अपने खाने को अल्लाह का रिज़्क समझें, इस पर शुक्र करें, तो हमारी अंदर बर्दाश्त भी बढ़ेगी, सब्र और शुक्र की आदत भी डेवलपमेंट होगी। ये आदत हमारी ज़िंदगी को बेहतर बना देगी। फरमाया, मुँह भर कर ना खाओ। हमारा मुँह खुराक के हाज़मे का आधा काम करता है, बाकी आधा काम मैदा सर अंजाम देता है। हम जब मुंह भर लेते हैं तो ज़ुबान और दांतों को अपना काम करने के लिए जगह नहीं मिलती। हम जल्दी जल्दी निगलने पर मजबूर हो जाते हैं और यूँ हमारे मैदे की ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है। मैदा ये ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर पाता, हम बदहज़मी का शिकार हो जाते हैं। और हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा छोटा लुक़मा लेते थे, देर तक चबाते थे और आधा मैदा भरने के बाद हाथ पीछे कर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी ज़िंदगी सेहतमंद रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने भी ये आदत अपना ली। चुनांचे मदीना के तबीब बेरोज़गार हो गए और वो खजूरों की तिजारत करने लगे। फरमाया, अंधेरे में मत खाओ। इस फरमान की 2 वजूहात हैं। अंधेरे में खाने से खाने में कीड़े मकोड़े मिलने का खदशा होता है और दूसरा, रोशनी का खाने के साथ गहरा ताल्लुक़ होता है। हमें रोशनी में खाया हुआ खाना ज़्यादा एनर्जी देता है। ये वो वाहिद वजह है जिसकी बिना पर दुनिया भर में डिनर के वक्त हॉल और कमरे की तमाम लाइट्स ऑन कर दी जाती हैं। ये मुमकिन ना हो तो मेज़ पर मोमबत्तियाँ जला दी जाती हैं। अंग्रेज़ इस इंतज़ाम को कैंडल लाइट डिनर भी कहते हैं। ये रवायत हज़ारों साल से चली आ रही है और ये इंतहाई मुफीद रवायत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रोशनी में खाने का हुक्म देकर इस रवायत की तायीद फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दूसरों की ऐब तलाश न करो। हम जब दूसरों में ऐब ढूंढते हैं तो हम चुगली, गीबत और मुनाफिकत जैसी रूहानी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। ये बीमारियां हमें हसद जैसे मुखलक मर्ज़ में मुब्तला कर देती हैं और यूँ हम ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी तीनों सतहों पर बीमार हो जाते हैं। चुनांचे हम अगर सिर्फ़ दूसरों में ऐब तलाश करना बंद कर दें तो हम हसद, मुनाफिकत, गीबत और चुगलखोरी जैसे मर्ज़ों से बच जाएंगे। हम सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेंगे। फरमाया कि इकामत और अज़ान के दरमियान गुफ्तगू ना किया करो। अल्लाह कायनात का सबसे बड़ा बादशाह है। अज़ान उस बादशाह की तरफ बुलावा होता है और इकामत शर्फ बारियाबी की इजाज़त। चुनांचे ये दोनों औकात प्रोटोकॉल के हैं। अल्लाह ताला को प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी अच्छी नहीं लगती। हम अगर दुनियावी बादशाहों के प्रोटोकॉल का ख्याल रखते हैं तो फिर हमें दुनिया के सबसे बड़े बादशाह के प्रोटोकॉल का सबसे ज़्यादा एहतराम करना चाहिए। फरमाया, बैतुल खला में बातें ना किया करो, इसकी वजह जरासीम है। हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोस्तों को बहुत अहमियत दिया करते थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोस्तों के बारे में झूठे किस्से बयान ना किया करो। दोस्तों के बारे में झूठे किस्सों से दोस्तों की दिल आज़ारी भी होती है और दोस्त बदनाम भी होते हैं। चुनांचे इस आदत बद से परहेज़ दोस्ती के लिए बहुत अहम है। फरमाया, दोस्त को दुश्मन ना बनाओ। यह फरमान नफ्सियात और मुआशरत दोनों के लिए इंतहाई अहम है। हमारे दोस्त हमारी तमाम कमज़ोरियों से वाकिफ़ होते हैं। ये जब दुश्मन बनते हैं तो ये दुनिया के खौफनाक तरीन दुश्मन होते हैं। चुनांचे हमें ज़िंदगी में कभी किसी दुश्मन को या कभी किसी दोस्त को दुश्मन बनाना चाहिए और ना कभी किसी दोस्त का दुश्मन बनना चाहिए। फरमाया कि दोस्तों के बारे में शकूक ना पालो। शक दोस्ती के लिए जहर होता है, इससे बचना
ہم سب کا حق ہے۔ ہم جب دوستوں کے بارے میں مشکوک ہوتے ہیں تو دوستی کا دھاگا کمزور ہو جاتا ہے، چنانچہ شک سے ضروری ہوتا ہے۔ فرمایا کہ چلتے ہوئے بار بار پیچھے مڑ کر نہ دیکھو۔ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنا ایک نفسیاتی بیماری ہے۔ یہ بیماری خوف زدہ، ڈرے اور سہمے ہوئے لوگوں میں کامن ہے۔ ہم جب چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو ہم اس بیماری کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ پیچھے مڑ کر دیکھنے سے ہماری توجہ بھی بڑھ جاتی ہے، ایکسیڈنٹ کا خطرہ بھی پیدا ہو جاتا ہے، ہماری رفتار بھی کم ہو جاتی ہے اور ہم بلا وجہ دوسرے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ بھی کر لیتے ہیں۔ فرمایا کہ ایڑیاں مار کر نہ چلو۔ ایڑیاں مار کر چلنا یا چلنے کے دوران دھمک یا آواز پیدا کرنا تکبر کی نشانی ہے، اور تکبر مسلمانوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ ہمارے پاؤں کا ہمارے دماغ کے ساتھ بھی گہرا تعلق ہے۔ ایڑیاں مارنے سے ہمارے دماغ کی چولیں ہل جاتی ہیں، ہم دماغی لحاظ سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ آپ کی ایڑیاں مار کر چلنے والے جلد یا بدیر دماغی امراض کی ادویات کھانے یا ان ادویات کو اپنی ڈائٹ میں شامل کرتے ہوئے ملیں گے۔ فرمایا کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولو۔ جھوٹ دنیا کی سب سے بڑی معاشرتی برائی اور گناہوں کی ماں ہے۔ ہم اگر صرف جھوٹ بند کر دیں تو معاشرہ ہزاروں برائیوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ فرمایا کہ ٹھہر کر صاف بولا کرو تاکہ دوسرے پوری طرح سمجھ جائیں۔ جھوٹ کے بعد غلط فہمی معاشرے کی سب سے بڑی برائی ہے۔ ہم جب گفتگو میں واضح نہیں ہوتے تو غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، اور یہ غلط فہمیاں معاشرے کو بگاڑ کا باعث بنتی ہیں۔ چنانچہ ہم جب بھی بولیں بلند، واضح اور صاف بولیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اکیلے سفر نہ کیا کرو۔ یہ فرمان بھی حکمت سے بھرپور ہے۔ اکیلا آدمی خوف زدہ بھی رہتا ہے، پریشان بھی، اور یہ عموماً حادثوں کا شکار بھی ہو جاتا ہے۔ تحقیق سے ثابت ہوا کہ سفر کے دوران اکیلے آدمی زیادہ لٹتے ہیں، زیادہ جلدی بیمار ہوتے ہیں اور یہ زیادہ غلط فیصلے کرتے ہیں۔ چنانچہ جب بھی سفر کریں ایک یا دو لوگوں کو ساتھ شامل رکھیں، بالخصوص عورت کو کبھی اکیلے سفر نہ کرنے دیں۔ فرمایا کہ فیصلے سے قبل مشورہ ضرور کیا کرو۔ انسان 16 کیمیکلز کا مجموعہ ہے۔ یہ کیمیکلز ہمارے موڈز طے کرتے ہیں، اور یہ موڈز ہماری زندگی کے چھوٹے بڑے فیصلوں کا بھی حصہ ہوتے ہیں۔ ہم جب بھی تنہا فیصلے کرتے ہیں ہم موڈز کے تابع فیصلے کرتے ہیں، اور یہ عموماً غلط ہوتے ہیں۔ چنانچہ فیصلے سے قبل مشورہ ضروری ہے، اور مشورہ ہمیشہ سمجھداری کی بجائے تجربہ کار شخصیت سے کرنا چاہیے۔ آپ کو کبھی نقصان نہیں ہوگا۔ فرمایا کہ کبھی غرور نہ کرو۔ غرور ایک ایسی بری عادت ہے جس کا نتیجہ کبھی اچھا نہیں نکلتا۔ میں نے پوری زندگی کسی مغرور شخص کو طبی موت مرتے نہیں دیکھا۔ یہ غیر طبی موت مرتے ہیں اور ہمیشہ بےزتی اور ذلت وراثت میں چھوڑ کر جاتے ہیں۔ فرمایا کہ شیخی نہ بکھارو۔ یہ بھی کمال اصول ہے۔ میں نے آج تک کسی شیخی خور کو باعزت نہیں دیکھا۔ ہم عزت بڑھانے کے لیے شیخی مارتے ہیں اور ہمیشہ پرانی عزت بھی گنوا بیٹھتے ہیں۔ فرمایا کہ گاداگروں کا پیچھا نہ کیا کرو۔ ہم میں بے شمار لوگ فقیر کو 10-20 روپے دے کر یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا یہ واقعی حقدار تھا یا نہیں۔ یہ عادت ہمیں شکی بھی بنا دیتی ہے اور یہ صدقے اور خیرات سے بھی ہمیں دور کر دیتی ہے۔ فرمایا کہ مہمان کی کھلے دل سے خدمت کرو۔ یہ عادت ہماری شخصیت میں کشش پیدا کر دیتی ہے۔ آپ کو مہمان نوازوں میں ہمیشہ مقناطیسی کشش ملے گی۔ آپ آزما کر دیکھ لیں۔ فرمایا کہ غربت میں صبر کیا کرو۔ یہ فرمان بھی کیا شاندار فرمان ہے۔ صبر بہت بڑی دولت ہے۔ یہ دولت کبھی کسی انسان کو غریب نہیں رہنے دیتی۔ آپ صابر ہو جائیں، آپ کے حالات انشاءاللہ دنوں میں بدل جائیں گے۔ آپ یہ بھی آزما کر دیکھ لیں۔ فرمایا اچھے کاموں میں دوسروں کی مدد کیا کرو۔ اچھائی نیکی ہوتی ہے، اور نیکی میں دوسروں کا ساتھ دینے والے بھی جلد نیک ہو جاتے ہیں۔ آپ صرف نیک لوگوں کے معاون بن جائیں، آپ نیکوں سے بھی آگے نکل جائیں گے۔ فرمایا اپنی خامیوں پر غور کیا کرو اور توبہ کیا کرو۔ تحقیق بتاتی ہے کہ ہم اگر اپنی کسی ایک خامی پر قابو پا لیں تو ہم میں 10 خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ آپ یہ بھی آزما کر دیکھ لیں۔ فرمایا کہ برا کرنے والوں کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرو۔ آپ یہ بھی آزما کر دیکھیں۔ یہ عادت آپ کے دشمنوں کی تعداد کم اور دوستوں کی تعداد زیادہ کرے گی۔ فرمایا اللہ نے جو دیا ہے اس پر راضی رہو۔ میرا تجربہ ہے کہ ہم دوسرے پرندے کی کوشش میں اپنے ہاتھ کا پرندہ بھی اڑا بیٹھتے ہیں۔ ہمیں جو مل جائے ہم اگر اسے انجوائے کرنا سیکھ لیں تو یہ دنیا
ہمارے لیے جنت ہو جاتی ہے۔ فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، زیادہ نیند یادداشت کو کمزور بنا دیتی ہے، یہ بھی طبی لحاظ سے درست بھی ہے۔ نیند موت کی پچھلی اسٹیج ہے، یہ اگر بڑھ جائے تو ہمارے برین سیل مرنے لگتے ہیں، چنانچہ 7 گھنٹے سے کم اور 8 گھنٹے سے زیادہ نیند نہیں لینی چاہیے۔ اور 40واں فرمان فرمایا کہ روزانہ کم از کم 100 بار استغفار کیا کرو، یہ عادت بھی عبادت ہے، آپ کر کے دیکھیں، آپ کو نتائج حیران کر دیں گے۔ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 اصول مکمل ہو گئے، لیکن کیا یہ اصول ہماری امت میں موجود ہیں؟ یہ ہم آگے ڈسکس کریں گے۔ بہت شکریہ۔